بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایس کے جی قرآن اکیڈمی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر اپلوڈ ہونے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. آج ہم سورۃ القارعہ اور سورۃ التکاثر اس کی تلاوت سماعت کریں گے. سورۃ القارعہ, اس میں اکثر لوگ یہ غلطی کر دیتے ہیں, اس کو قارعہ نہیں پڑھتے بلکہ قاریہ پڑھا جاتا ہے. تو سن کے آپ کی کوشش کریں اس کو قاریہ کی بجائے قارعہ پڑھے عین کے ساتھ. تو چلیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعہ ما القارعہ وما يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية, وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر, كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون, كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.